अस्सलाम वालेकुम। खबर दोपहर में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। हुकूमत से कामयाब बातचीत के बाद मुलाजिमीन की आम हड़ताल खत्म, दफातर में हाजिरी। माधापुर में सिविल कंट्रैक्टर के कत्ल की वारदात, हमलावर रकम और सोना लेकर फरार। 1 नवंबर से गैर मुअय्यना मुद्दत की भूख हड़ताल शुरू करने टीआरएस के अरकान असेंबली का ऐलान। आरटीसी की 300 नई बसों का आगाज। दिवाली के मौके पर पटाखों से दूर रहने तिब्बी माहिरीन का दमे के मरीजों को मशवरा। और हिंदुस्तान और इंग्लैंड के दरमियान आज आखिरी वनडे मैच। अब खबरें तफसील से। आम हड़ताल को खत्म करने के लिए रियासती हुकूमत से मुश्तरका मजलिस अमल की कामयाब बातचीत के बाद मुख्तलिफ सरकारी दफातर में सरकारी मुलाजमीन हाजिर हुए। रंगारेड्डी कलेक्ट्रेट और सेक्रेटेरिएट में भी मुलाजमीन की काफ़ी तादाद देखी गई, जो हड़ताल के बायस ज़ेर इल्तवा कामों और फाइल्स की यकसुई में मसरूफ़ नज़र आए। माधापुर की अय्यप्पा सोसाइटी में एक सिविल कंट्रैक्टर के.एस. मूर्ति के कत्ल की वारदात पेश आई। बताया जाता है कि हमलावर घर में दाखिल हुए और मूर्ति का कत्ल करके नगद रकम और सोना लेकर फरार हो गए। ये वाक़या मंगल की सुबह 3 बजे पेश आया। इस वाक़े के वक्त सीसी कैमरे काम नहीं कर रहे थे क्योंकि बरक़ी सरबराही मजदूद थी। पुलिस ने बताया कि सोसाइटी के फ्लाइट्स में किराएदार मुकीम हैं और किसी को भी इस वाक़े का इल्म नहीं हुआ है। पुलिस इस वाक़े की मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात कर रही है। तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाले कांग्रेसी अरकान असम्बली का इजलास 28 अक्टूबर को मुनक़िद किया जाएगा, जिसमें 1 नवंबर की यौम तासीस तक़ारीब में शिरकत ना करने से मुताल्लिक़ तेलंगाना के कांग्रेसी अरकान पार्लियामेंट के मुतालबे का जायज़ा लिया जाएगा। इस इजलास में तेलंगाना के सरकर्दा कांग्रेसी कायदीन शिरकत करेंगे। टीआरएस के अरकान असम्बली ने 1 नवंबर से गैर मुअय्यना मुद्दत की भूख हड़ताल का ऐलान किया है। केसीआर के घर पर मुनक़िदा इजलास में अरकान असम्बली ने ये फैसला किया है। तेलंगाना के मामले में मरकज़ी हुकूमत पर मज़ीद दबाव डालने के लिए ये अरकान असम्बली भूख हड़ताल करेंगे। आरटीसी की जानिब से मुसाफिरीन की सहूलत के लिए 300 नई बसों का आगाज़ किया गया, जिसमें सीएनजी से चलने वाली इंदिरा बस भी शामिल है। वज़ीर ट्रांसपोर्ट बोत्सा सत्यनारायणा ने परेड ग्राउंड सिकंदराबाद में इन बसों को झंडी दिखाई। इन नई बसों में एयर कंडीशन और काफ़ी आरामदा बसें शामिल हैं। ये बसें हैदराबाद से विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा के अलावा मुंबई, बेंगलुरु और मैसूर तक चलाई जाएंगी। इन बसों के ज़रिए मुसाफिरीन को आरामदा सफ़र की सहूलत पहुँचाई जाएगी। रुकन पार्लियामेंट कड़पा वाईएस जगन मोहन रेड्डी की पुरसा यात्रा ज़िला गुंटूर के मुख्तलिफ मुकामात पर जारी है। जगन मोहन रेड्डी ने इस मौके पर साबिक़ चीफ मिनिस्टर डॉक्टर वाईएस राजशेखर रेड्डी की हलाकत के बाद सदमे से फौत होने वाले अफराद के अरकान ख़ानदान को पुरसा दिया और मुख्तलिफ मुकामात पर वाईएसआर के मुजस्सिमों की नक़ाब कुशाई अंजाम दी। दिवाली के दौरान आतिशबाजी की वजह से दिल का दौरा, हाई ब्लड प्रेशर, दमा, एलर्जी जैसी बीमारियों में मुब्तला अफराद की परेशानियों में इजाफा देखा जाता है। पटाखों से आंखों को नुकसान पहुंचने और कान का पर्दा फटने जैसे वाक़यात भी देखने में आते हैं।
طبی ماہرین نے تیز آواز والے پٹاخوں سے پرہیز کرنے اور دمے کے مریضوں کو پٹاخوں سے دور رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ حکومت کے رویے کی مذمت کرتے ہوئے محکمہ برقی کے ملازمین کے JSC کے کوارڈینیٹر رگھو کی جانب سے شروع کردہ بھوک ہڑتال کامیاب رہی۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ رگھو کی شوگر کی سطح میں کمی ہوئی ہے۔ ملازمین نے برہمی ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت ہڑتال ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن تشکیل تلنگانہ تک ہڑتال جاری رکھنے کا ملازمین نے عزم ظاہر کیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ رگھو اپنی بھوک ہڑتال آج ختم کریں گے۔ محکمہ برقی کے ملازمین نے تلنگانہ تحریک کو کمزور کرنے کا حکومت پر الزام عائد کیا۔ عادل آباد کے برقی سب اسٹیشن کی عمارت حکومت کی لاپرواہی کی شکار ہو گئی ہے۔ اس عمارت کی تعمیر 10 سال قبل کی گئی تھی، جو کافی خستہ حالی کی شکار ہے۔ عمارت کی دیواروں میں جگہ جگہ دراڑیں دیکھی جا رہی ہیں۔ کنٹرول روم کی کھڑکیاں اور دروازہ بھی کافی بوسیدہ ہو گیا ہے۔ یہاں پینے کے پانی کی سہولت بھی نہیں ہے۔ یہاں ایک ہی بورویل تھی جو ناکارہ ہو گئی ہے۔ راتوں میں یہاں سانپ اور بچھو کا خطرہ بھی لگا رہتا ہے۔ یہاں کے مزدوروں نے بتایا کہ وہ جان جوخم میں ڈال کر کام کر رہے ہیں۔ لیبیا میں معمر قذافی کی نعش کی خفیہ ریگستانی علاقے میں تدفین عمل میں آئے گی۔ بعض مغربی ممالک نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ قذافی کو پکڑنے کے بعد مار پیٹ کی گئی، جس کے بعد انہیں گولی مار دی گئی۔ انقلابیوں نے قذافی کی نعش کا عوام کو مشاہدہ کروایا تھا، جو اب ختم کر دیا گیا ہے۔ آسام میں شدت پسندی کے مسئلے کا مستقل حل تلاش کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے آج ممنوعہ شدت پسند تنظیم الفا کے ساتھ بات چیت کی جائے گی۔ الفا کے سرکردہ قائد حکومت کے نمائندوں کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق دونوں فریقوں کے لیے تسلیم شدہ بنیادی اصولوں اور اہم امور پر بات چیت متوقع ہے۔ الفا کے مطالبات میں آسام کے عوام کی پہچان اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے طریقے تلاش کرنے کے لیے دستور میں ترمیم بھی شامل ہے۔ مرکزی کابینی سیکریٹری اجیت کمار، جو جموں و کشمیر میں اعلیٰ سطحی وفد کی قیادت کر رہے ہیں، سری نگر میں چیف منسٹر عمر عبداللہ سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں ریاست کی معاشی ترقی سے متعلق امور زیر غور آئے۔ عمر عبداللہ نے وفد کو بتایا کہ ریاستی حکومت مؤثر پنچایت نظام قائم کر رہی ہے۔ اردن کے شاہ عبداللہ ثانی نے 30 رکنی کابینہ کو حلف دلایا ہے۔ اردن میں اصلاحات کا مسئلہ درپیش ہے۔ کابینہ میں 25 نئے چہروں کو بھی شامل کیا گیا ہے، جس میں فائنانس کا قلمدان بھی شامل ہے۔ کابینہ میں اسلام پسندوں کو شامل نہیں کیا گیا ہے۔ ریزرو بینک آف انڈیا نے اپنی 6 ماہی مالیاتی پالیسی کا اعلان کر دیا ہے، جس سے تہواروں کا جوش و خروش ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ RBI نے 18 ماہ میں تیسری مرتبہ سود کی شرح میں اضافہ کیا ہے، جس سے ہوم لون، کار لون اور بینکوں کے قرض مہنگے ہو جائیں گے۔ مشہور نغمہ نگار ساحر لدھیانوی کی آج برسی ہے۔ انہوں نے پیاسا، کبھی کبھی، وقت اور نیا دور جیسی فلموں میں موسیقی دی۔ ساحر نے کئی سنگیتکاروں کے ساتھ کام کیا، جن میں SD برمن، خیام کے ساتھ انہوں نے کئی گیت پیش کیے۔ ساحر اور SD برمن کی جوڑی نے پیاسا، بازی اور دیگر فلموں کے ایسے گیت دیے جو کافی مقبول ہوئے۔ ہندوستان اور انگلینڈ کے درمیان آج 5واں ون ڈے میچ کولکتہ کے ایڈن گارڈن میں کھیلا جائے گا۔ ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے کپتان دھونی اس آخری میچ میں بھی کامیابی کے خواہاں ہیں۔ انگلینڈ اس آخری میچ میں کامیابی حاصل کرنا چاہتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی خبر دوپہر یہیں ختم ہوتی ہے۔ خدا حافظ۔